अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान राना इफ्तिखार अहमद साकिब और आज के आपका लिए ये आज का प्रोग्राम, आज का मुशायरा लेकर हाज़िर हुआ हूँ एम टीवी से। और आप हमारे साथ जुड़े रहिए। हमारे साथ बहुत मशहूर और मारूफ शुअरा आज हमारे साथ शामिल हैं और उनसे हम उनका खूबसूरत कलाम सुनेंगे। और जिस तरह आप दूसरे प्रोग्राम्स को आपने पसंद फरमाया है और दिन ब दिन जो है हमारे नाज़रीन की तादाद बढ़ती जा रही है, उसके लिए आप तमाम नाज़रीन का बहुत शुक्रिया। और आपके जो कमेंट्स हैं वो हमें बहुत ज़रूरी हैं। आप ज़रूर जो है हमें अपने कमेंट से नवाजिए और आप प्रोग्राम को बाकायदा शुरू करते हैं। और हमारे साथ आज जो शामिल हुए हैं उनका मैं नाम बता दूँ। पहले मोहतरमा समरीन नदीम समर साहिबा कतर से हमारे साथ शामिल हुई हैं और मोहतरम जनाब लियाकत अली अहद जो हैं वो इंग्लैंड से हमारे साथ शामिल हुए हैं और मोहतरम राना गुलाम महिउद्दीन साहिब पाकिस्तान से हमारे साथ शामिल हैं। और हमारे साथ शामिल होना था नॉर्वे से जनाब जमशेद मसरूर साहब ने, अभी शामिल नहीं हो सके। और इसके अलावा फरजाना सफदर साहिबा ने भी कतर से हमारे साथ शामिल होना था। उम्मीद है कि वो हमारे साथ थोड़ी देर बाद शामिल हो जाएंगी। तो अब प्रोग्राम को बाकायदा शुरू करते हैं और मैं सबसे पहले जो है वो मोहतरम दावत दूंगा कि उन्होंने जो हमारे दोस्त जो हैं लियाकत अली अहद साहब, उन्होंने बहुत जल्दी किसी और प्रोग्राम में भी जाना है, इसलिए मैं उनका तारफ़ भी कराता हूँ, उनकी तस्वीर भी आपको दिखाता हूँ। तो मोहतरम लियाकत अली अहद जो साहब हैं वो हमारे साथ इंग्लैंड से शरीक हुए हैं। सर आपको खुशामदीद और शुक्रिया। और आप के दो मजमुआ कलाम अहद गज़ल और सदाए अहद गुल शाया हो चुके हैं और बहुत मकबूल हुए हैं। इसके अलावा उर्दू और पंजाबी दोनों ज़बानों में शायरी फरमाते हैं। आपको बहुत से अदबी अवार्ड हासिल हो चुके हैं और उनके एक शेर से सर आपको मैं दावत कलाम दूंगा कि शेर उनका कुछ यूँ है, क्या खबर थी जिंदगी ऐसे बसर हो जाएगी, क्या खबर थी जिंदगी ऐसे बसर हो जाएगी, जो भी मांगेंगे दुआ वो बेअसर हो जाएगी, जो भी मांगेंगे दुआ वो बेअसर हो जाएगी। तो जनाब मोहतरम लियाकत अली अहद साहब, आपसे गुजारिश है कि अपना कलाम हमें अनायत फरमाएं। बहुत बहुत शुक्रिया। अब सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। और दूसरा बहुत ही खुशी की बात है मेरे लिए कि मैं प्रोग्राम में शिरकत कर रहा हूँ सारे के अज़ूम मुशायरा में, और तहे दिल से आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे दावत दी। तो मेरी आवाज़ ठीक से पहुँच रही है ना सब तक? जी जी बिल्कुल बिल्कुल, आप अनायत करें। गज़ल आपकी समाअतों की नज़र है, मतलब पेश करता हूँ। आओ तजदीद वफा तुम भी करो हम भी करें, आओ तजदीद वफा तुम भी करो हम भी करें, फिर दरे उम्मीदवा तुम भी करो हम भी करें, फिर दरे उम्मीदवा तुम भी करो हम भी करें। शुक्रिया। मर्ज क्या है? हार दी हिम्मत तो यूं ही बेनिशान रह जाएंगे, वाह वाह। हार दी हिम्मत तो यूं ही बेनिशान रह जाएंगे, अपनी आहों को सदा तुम भी करो हम भी करें, वाह वाह। अपनी आहों को सदा तुम भी करो हम भी करें। शुक्रिया। अर्ज किया है, गम की लंबी रात की
بس اب سحر ہونے کو ہے، غم کی لمبی رات کی بس اب سحر ہونے کو ہے، دل خوشی سے آشنا تم بھی کرو ہم بھی کریں، دل خوشی سے آشنا تم بھی کرو ہم بھی کریں۔ اور کیا ہے، رسم دنیا ہی ہے نبھانی ہی پڑے گی دوستو، رسم دنیا ہے نبھانی ہی پڑے گی دوستو، پتھروں سے التجا تم بھی کرو ہم بھی کریں۔ کیا بات، نوازش، حوصلہ افزائی کا بہت شکریہ سر۔ پتھروں سے التجا تم بھی کرو ہم بھی کریں، توق رسوائی گلے سے توق رسوائی خوشی سے ہم گلے میں ڈالیں، کیا بات، توق رسوائی خوشی سے ہم گلے میں ڈالیں، عشق کا یوں حق ادا تم بھی کرو ہم بھی کریں، بہت خوب، کا یوں حق ادا تم بھی کرو ہم بھی کریں۔ اور توجہ چاہوں گا آپ سب کی، مصلحت کے نام پر ہو دشمنوں سے دوستی، مصلحت کے نام پر ہو دشمنوں سے دوستی، جو نہیں اب تک کیا تم بھی کرو ہم بھی کریں، جو نہیں اب تک کیا تم بھی کرو ہم بھی کریں۔ اور مقطع آپ کی خوبصورت سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، دل بہل جائے گا اور کچھ بات بھی ہو جائے گی، دل بہل جائے گا اور کچھ بات بھی ہو جائے گی، ذکر گزرے عہد کا تم بھی کرو ہم بھی کریں، ذکر گزرے عہد کا تم بھی کرو ہم بھی کریں، آؤ تجدید وفا تم بھی کرو ہم بھی کریں، آؤ تجدید وفا تم بھی کرو ہم بھی کریں، پھر در امیدوا تم بھی کرو ہم بھی کریں، آؤ تجدید وفا تم بھی کرو ہم بھی کریں۔ کیا بات ہے سر، آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ سر۔ صاحب بہت خوب، جی جی، نوازش نا، بہت شکریہ سر۔ تو ابھی اگر آپ کے پاس اگر ٹائم ہوا تو ہم آپ سے پھر اور بھی سنیں گے، اگر آپ جڑے رہے تو ٹھیک ہے سر، میں کوشش کرتا ہوں، تو باقی جی آگے کی طرف چلتے ہیں۔ اور اصل میں تو اس سے پہلے کہ میں اگلے مہمان کی طرف چلوں، اصل حسب روایت سب سے پہلے میں اپنا کلام سناتا ہوتا ہوں، تو ابھی میں اگر اجازت دیں تو پہلے میں ایک غزل، ایک تازہ ابھی رات کو یہ اس کا نزول ہوا ہے، اور ہمارے ساتھ میں تو ایک طالب علم ہوں، اور محترم پروفیسر رانا غلام محی الدین صاحب تشریف فرما ہیں، تو ان سے گزارش ہے کہ اگر کوئی غلطی ہو تو مجھے بتا دیجیے گا ضرور۔
بسم اللہ جناب، بسم اللہ. آپ اتنا کثرے نفسی سے کام نہ لیں، ماشاء اللہ عطا ہو. شکریہ سر. عرض کرتا ہوں جناب کہ عادی وہ اندھیروں کا بناتا ہے زیادہ. عادی وہ اندھیروں کا بناتا ہے زیادہ، سورج سے صدا ہم کو ڈراتا ہے زیادہ. سورج سے صدا ہم کو ڈراتا ہے زیادہ، اور مردوں کی یہ بستی میں عجب رسم چلی ہے. مردوں کی یہ بستی میں عجب رسم چلی ہے، ہر کوئی یہاں پھول سجاتا ہے زیادہ. بہت بہت ہر کوئی یہاں پھول سجاتا ہے زیادہ. اور یہ شعر دیکھیے کہ دیکھا نہیں جاتا ہے زمانے کا یہ دکھ بھی. دیکھا نہیں جاتا ہے زمانے کا یہ دکھ بھی. دیکھا نہیں جاتا ہے زمانے کا یہ دکھ بھی، ہر شخص یہاں شور مچاتا ہے زیادہ. واہ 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 بہت خوب. ہر شخص یہاں شور مچاتا ہے زیادہ. اور یہ شعر بھی دیکھیے کہ جو گھر کی حفاظت کے لیے رکھا ہے کتا. دیکھیے گھر کی حفاظت کے لیے رکھا ہے کتا، دم چوروں کے آگے وہ ہلاتا ہے زیادہ. کیا بات. دم چوروں کے آگے وہ ہلاتا ہے زیادہ. کہتے ہیں کہ زرخیز ہے اس دیس کی مٹی. کہتے ہیں کہ زرخیز ہے اس دیس کی مٹی، پھر بھی وہ یہاں خار اگاتا ہے زیادہ. پھر بھی وہ یہاں خار اگاتا ہے زیادہ. اور بس اس کی محبت کا تو پیمانہ یہی ہے. بس اس کی محبت کا تو پیمانہ یہی ہے. بس اس کی محبت کا تو یہ پیمانہ یہی ہے. کرتا ہے وہ کم اور جتاتا ہے زیادہ. کرتا ہے وہ کم اور جتاتا ہے زیادہ. اور یہ مقطع اس کی خدمت ہے کہ شکریہ. بس اس کی محبت کا تو پیمانہ یہی ہے، کرتا ہے وہ کم اور جتاتا ہے زیادہ. ہم جام کو ہاتھوں میں لیے پھرتے ہیں ثاقب. ہم جام کو ہاتھوں میں لیے پھرتے ہیں ثاقب، وہ چشم نگاراں سے پلاتا ہے زیادہ. بہت بہت. ہم جام کو ہاتھوں میں لیے پھرتے ہیں ثاقب، وہ چشم نگاراں سے پلاتا ہے زیادہ. عادی وہ اندھیروں کا بناتا ہے زیادہ، سورج سے صدا ہم کو ڈراتا ہے زیادہ. اور ہمارے ساتھ فوزیہ اختر ادا صاحب بھی شامل ہو گئی ہیں، ان کا بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہمارے ساتھ فرزانہ صفدر صاحبہ بھی شامل ہو گئی ہیں، ان کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اور جمشید مسرور صاحب بھی ہمارے ساتھ شامل ہو گئے ہیں ناروے سے، ان کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں. ابھی یہ ہو گیا کہ ان کو بھی بعد میں ایڈ کریں گے، ابھی ان کو ویٹ کرنا پڑے گا جمشید صاحب کو کہ دیر سے آئے ہیں تو ابھی ہو نہیں رہا. تو ابھی یہ ہے کہ ہم آگے لے کے چلتے ہیں پروگرام کو. اور اب ہمارے ساتھ جو مہمان ہیں محترمہ سمرین ندیم سمر صاحبہ قطر سے ہمارے ساتھ، اور ان کا تعارف کچھ اس طرح ہے کہ بہت ہی خوش فکر ہیں اور بچپن سے ہی شاعری کا ان کو شوق ہے. اور پچھلے 12 سال سے تقریباً دوحہ قطر میں مقیم ہیں، اور ان کا مجموعہ جو ہے خوشبوئے خیال شائع ہو چکا ہے. اور ایک قطع جو ان کی نمائندگی کے طور پر میں ان کو دعوت کلام سے پہلے ان کا یہ قطع پیش کرنا چاہوں گا. ایک بس تیرا ساتھ کافی ہے، ایک بس تیرا ساتھ کافی ہے، مختصر پھر حیات کافی ہے، مختصر پھر حیات کافی ہے. کل کی کل میری کائنات ہو تم، کل کی کل میری کائنات ہو تم، بس یہی کائنات کافی ہے. محترمہ سمرین ندیم سمر صاحبہ سے گزارش ہے کہ وہ ہمارا اپنا کام ہماری سماعتوں کی ناظرین کو سماعتوں کی عنایت کریں. جناب بہت شکریہ مجھے دعوت کلام دینے کے لیے. اور یہ سب سے پہلے ایک تازہ کلام پیش کرنا چاہوں گی. اقبال ڈے پہ یہ کلام کہا تھا. عنایت
تو یہ ہے غزل پیش کرنا چاہوں گی. مانند شاہی اڑ زمانے کو بتا، مانند شاہی اڑ زمانے کو بتا، بعد مخالف سے تو اب لڑ جا ذرا. بہت اچھا. شاہین گر ہے اس زمانے کا تو پھر، شاہین گر ہے اس زمانے کا تو پھر، پرواز کر اونچی دم اور لگا. کیا آئے اگر راہوں میں کوئی جو حریف، آئے اگر راہوں میں کوئی جو حریف، ہمت تو کر تو ساتھ ہے تیرے خدا. پرواز بھر چھولے فلک تسخیر کر، پرواز بھر چھولے فلک تسخیر کر، کچھ کر نہ پائے تیرا آندھی یا صبا. شاہی ہے تو شاہین بن کر اب دکھا، شاہی ہے تو شاہین بن کر اب دکھا، سب کو پتا چل جائے تیری یہ ادا. کوئی نہ تیرے کاٹ پائے پر ثمر، کوئی نہ تیرے کاٹ پائے پر ثمر، مضبوط اپنے کو تو پھر اتنا بنا. بہت اچھا. اچھا اب ایک کلام پیش کرنے کی اجازت چاہوں گی اپنی کتاب خوشبو خیال سے. جی یہ جو میرا مجموعہ کلام ہے جی اس سے ایک غزل عرض ہے. کیسے دوراہے پر آ گئی زندگی، کیسے دوراہے پر آ گئی زندگی، ڈھونڈنے ہے چلی زندگی زندگی. کیا بات. تو غموں کو چھپا لے ہنسی میں ذرا، تو غموں کو چھپا لے ہنسی میں ذرا، راز مت کر اے میری زندگی. ہجر سہنا سلیقے سے بھی ہے ہنر، ہجر سہنا سلیقے سے بھی ہے ہنر، اس ہنر میں بھی ہے دلکشی زندگی. کیا بات. ہم بدلنے ہی والے تھے رستہ مگر، ہم بدلنے ہی والے تھے رستہ مگر، پھر تیری راہ پر چل پڑی زندگی. کی تجھے بھول جانے کی کوشش مگر، کی تجھے بھول جانے کی کوشش مگر، مجھ سے ہی کھو گئی کل میری ہی زندگی. بہت اچھا. اب مختار سے ہاں سمر کو ملے گا سمر یہ ضرور، ہاں سمر کو ملے گا سمر یہ ضرور، آخرت میں ملے گی نئی زندگی. بہت شکریہ بہت شکریہ. زبردست. کیا بات. بہت بہت شکریہ آپ کا نوازش. اور ہم اب چلتے ہیں اگلے مہمان کی طرف اور ان کو ہم دعوت کلام دیتے ہیں. اور ہمارے ساتھ انڈیا سے شریک ہوئی ہیں محترمہ فوزیہ اختر رضا صاحبہ، اور وہ ہر صنف میں تقریباً شاعری فرماتی ہیں اور بچوں کے لیے بھی شاعری فرماتی ہیں. ادب اطفال پر اردو انگریزی میں نظمیں افسانے وغیرہ ترجمہ کیے ہیں. اور ان کی کتابیں جو ہیں وہ پہلا شعری مجموعہ ہے، مجھے اگر غلط بولوں تو نام صحیح کر دیجیے گا، سب تک اور نعتیہ مجموعہ صاحب، اور بچوں کی نظمیں حرف کھلونے، اور اس کے علاوہ بہت سی ادبی سرگرمیوں میں شرکت فرماتی ہیں اور بہت سے ادبی ایوارڈ بھی حاصل کر چکی ہیں. اور کیونکہ پروگرام کا وقت تھوڑا مختصر ہے اس لیے
लंबा चौड़ा तारफ भी ज़रा मुश्किल है माशाल्लाह, वरना तो इनका तारफ बहुत तवील है। तो एक शेर उनका मैं पेश करके भी उनसे दावत कलाम के लिए गुजारिश करूँगा। वो शेर कुछ यूँ है इनका कि क्यों मुझे घूरता रहता है, क्यों मुझे घूरता ही रहता है, आईने में ये अक्स किसका है, आईने में ये अक्स किसका है। तो मोहतरमा फौजिया अख्तर इदा साहबा से गुजारिश है कि वो हमें अपना कलाम इनायत फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरी आवाज आ रही है सही? जी बिल्कुल आ रही है, बिल्कुल आ रही है। जी सबसे पहले मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि इस बहुत ही बयारी सी महफिल में मुझे मदऊ किया। शुक्रिया। सदर साहब की इजाज़त से मसला है कि गैर को अपना हम सफ़र करते, गैर को अपना हम सफ़र करते, काम मुश्किल था ये मगर करते। वाह क्या बात। गैर को अपना हम सफ़र करते, काम मुश्किल था ये मगर करते। और तज़मीन है कि ज़िंदगी यूं भी तो बसर करते, ज़िंदगी यूं भी तो बसर करते, तुम मेरे हाल पर नज़र करते। क्या बात, क्या बात। ज़िंदगी यूं भी तो बसर करते, तुम मेरे हाल पर नज़र करते। क्या बात। और शेर है कि टाल देते इशा को फज्र तलक, टाल देते इशा को फज्र तलक, तुम नमाजों में भी सहर करते। क्या बात है, क्या बात, जबरदस्त, वाह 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 वाह। टाल देते इशा को फज्र तलक, तुम नमाजों में भी सहर करते। और शेर है कि हाल दिल का भी जानते थे तुम, हाल दिल का भी जानते थे तुम, गर खबर थी हमें खबर करते। हाल दिल का भी जानते थे तुम, गर खबर थी हमें खबर करते। और शेर के साथ तुमने अगर दिया होता, साथ तुमने अगर दिया होता, दश्ते वीरा को भी डगर करते। क्या बात है। साथ तुमने अगर दिया होता, दश्ते वीरा को भी डगर करते। और शेर के आज दिल पे वो छा गया था फिर, आज दिल पे वो छा गया था फिर, क्या जहां देर और जबर करते। आज दिल पे वो छा गया था फिर, क्या जहां देर और जबर करते। और शेर के दिल की सुनता मेरी अगर कोई, दिल की सुनता मेरी अगर कोई, दिल के नाला को पुरअसर करते। क्या बात। दिल की सुनता मेरी अगर कोई, दिल के नाला को पुरअसर करते। और मख्ता है कि दूर मंजिल ही हमसे इतनी थी, दूर मंजिल ही हमसे इतनी थी, दूर तक क्या रिदा सफर करते। दूर मंजिल ही, शुक्रिया, दूर मंजिल ही हमसे इतनी थी, दूर तक क्या रिदा सफर करते। और गैर को अपना हम सफर करते, काम मुश्किल था ये मगर करते। बहुत अच्छा। तो अब अभी एक और कलाम भी आप सुना दें अगर साथ ही, तो फिर दूसरे मेहमान की तरफ चलते हैं। जरूर जी जी। मतलब है कि करामात की सिर्फ बरसात होगी, करामात की सिर्फ बरसात होगी, लबों पर मेरे जब मनाजात होगी। क्या बात है, क्या बात। करामात की सिर्फ बरसात होगी, लबों पर मेरे जब मनाजात होगी। और तस्मीन के न जाने यहाँ कब कोई बात होगी, न जाने यहाँ कब कोई बात होगी, किसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी। क्या बात। न जाने यहाँ कब कोई बात होगी, किसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी। और ये शेर के किसी सोच में गर्क एक शख्स होगा, किसी सोच में गर्क एक शख्स होगा, किसी फिक्र में फिर मेरी जात होगी। क्या बात है। किसी सोच में गर्क एक शख्स होगा, किसी फिक्र में फिर मेरी जात होगी। शुक्रिया। और शेर के मुरादे मेरे दिल की बराएंगी सब,
मुरादें मेरे दिल की बरआएंगी सब, तेरी रहमतों की जो बरसात होगी। क्या बात, जबरदस्त। तेरी रहमतों मुरादें मेरे दिल की बरआएंगी सब, तेरी रहमतों की जो बरसात होगी। की बरसात हो। शुक्रिया। और ये शेर है कि जो रुसवा करे तो करे याद तेरी, जो वाह। रुसवा करे तो करे याद तेरी, तेरे जिक्र में दिन से अब रात होगी। बहुत अच्छा। क्या जो रुसवा वाह। करे तो करे याद तेरी, तेरे जिक्र में दिन से अब रात होगी। और शेर के कभी तो मिलेगा तेरा प्यार मुझको, वाह। कभी तो मिलेगा तेरा प्यार मुझको, कभी मोतबर तो मेरी जात होगी। वाह वाह क्या वाह बात, क्या बहुत बात है, जबरदस्त, वाह जी बहुत वाह, तो मेरी जात होगी। वाह क्या बात। बहुत अच्छे कभी बहुत तो मिलेगा तेरा प्यार मुझको, कभी मोतबर तो मेरी जात अच्छे। होगी। वाह और मख्ता है कि यूं ही हारनी थी मुझे जीत अपनी, हाँ, यूं ही हारनी थी मुझे जीत अपनी, नहीं थी खबर यूं रिदा मात होगी। क्या बात है। क्या वाह, यूं क्या ही क्या हारनी थी मुझे जीत अपनी, वाह नहीं थी खबर यूं रिदा मात होगी। और वाह करामात की सिर्फ बरसात होगी, लबों पर मेरे जब मनाजात होगी। क्या वाह, बात। वाह, बहुत खूब। बहुत जबरदस्त जी, क्या बात, वाह वाह, जबरदस्त जी। बहुत खूबसूरत कलाम हमें इनायत कर रही थी जो मोहतरमा फौजिया अख्तर रिदा साहिबा। और अब हम आगे दूसरे मेहमान की तरफ चलते हैं। हमारे साथ शरीक हुई हैं मोहतरमा फरजाना सफदर साहिबा कनाडा से, और उनसे अब हम गुजारिश करेंगे। और बहुत ही मशहूर मारूफ शख्सियत पूरी आलमी दुनिया में, ये उर्दू आलमी दुनिया में ये मशहूर मरूफ हैं। तो उनसे हम गुजारिश करेंगे कि अपना कलाम हमें इनायत फरमाएं। मैं उनको भी तो प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। जी मोहतरमा, पहले तो ये कि मैंने सुना था आप कतर में अभी रहती हुई हैं, कनाडा में शिफ्ट हो गई है, क्या हुआ था? मैं इस वक्त कनाडा में हूँ और इंशाल्लाह वापस मेरा असल ठिकाना जो है कतर ही है। हाँ ठीक ठीक मैं ठीक, आई सही। हुई हूँ अपनी बेटी के पास। जी जी जी, माशाल्लाह मैं माशाल्लाह। पिछले 2 महीने से आई हूँ और दिसंबर में इंशाल्लाह मेरी वापसी है। फिर कभी मिलेंगे तो फिर कतर से मिलेंगे हम लोग। हाँ, इंशाल्लाह इंशाल्लाह, क्यों नहीं। जी अब हम अपना कलाम हमें इनायत फरमाइए। जी मेरे ये एक मेरी बुक है मगर जी फिर मगर उसी फिर में मैंने चूज किया है एक गजल ये के शेर सुनाकर मैं आपको पूरी एक मुकम्मल उन्वान बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। माशाल्लाह माशा माशाल्लाह। तो थैंक यू। ये कोई पहला मजमू है या और भी मजमूए हैं आपके नहीं एक रास्ते में ही है, उसका रास्ता कुछ ज्यादा ही रास्ते में? लंबा हो गया है। कोई बात नहीं, इंशाल्लाह हो जाएगा वो। मसरूफियत इस कदर होती है। जी जी बिल्कुल, मैं कतर में एफएम रेडियो पर आरजे भी हूँ, वो भी माशाल्लाह शायद अपने माशाल्लाह। एग्जाम देती हूँ। जी जी और साथ साथ ये भी चलता रहता है, शौक की बात है। जी तो बिल्कुल, क्यों नहीं। आपकी हौसला अफजाई का भी बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे उम्मीद जी है कि आपकी समातों को गिरा नहीं होगा जो कुछ मैं आपको अपनी शिकस्ता जो शायरी के चंद अशार सुनाती हूँ मैं जी, आपको। इनायत करें मोहतरमा, इनायत करें। अर्ज क्या है कि तुम छोड़ के रुखसत हो जाओ और खत्म कहानी हो जाए। क्या कहने, क्या कहने। आओ और खत्म कहानी हो जाए, हमने कब ऐसा चाहा था बर्बाद जवानी हो जाए। हाय हाय, क्या वाह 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 वाह। शुक्रिया। बेनाम उदासी छाई है और रात भी गहरी काली है। वाह, बेनाम उदासी छाई है और रात भी गहरी काली है। तुम क्या हमसे मिलने आ जाओ, ये रात सुहानी हो जाए। हाय हाय, क्या कहने, क्या कहने। वाह शुक्रिया। वाह बहुत रवा बेनाम शेर, उदासी रवा छाई है और रात भी गहरी काली है। तुम हमसे मिलने आ जाओ, ये रात सुहानी हो जाए। माशाल्लाह। दरिया का पानी साकित है और आहा, नाव रवां है धीरे से। क्या कहने, क्या दरिया कहने। का पानी साकित है और नाव रवां है धीरे से। बाकी है अभी तो रात आधी, आओ कोई कहानी हो जाए। क्या वाह कहने। वाह और ये मक्ता है कि खाली दामन है फरजाना, वाह, बात भला मालूम किसे। क्या कहने, क्या खाली कहने। दामन है फरजाना, ये बात भला मालूम किसे। ये हस्ती बस्ती हस्ती भी कब एक कहानी हो जाए। वाह, क्या कहने। तुम वाह हो क्या जाओ कहानी हो जाए। बहुत खूब। हमने कब ऐसा चाहा था बर्बाद जवानी हो जाए। क्या कहने, क्या कहने।
اور یہ ایک نظم ہے جی عنایت پردیس کے حوالے سے. ہم پردیسی ہیں, جی بے شک. یہ ہجرت ختم ہوگی اور کب ہم واپس پہنچیں گے کسی کو اندازہ نہیں ہے. تو یہ ایک نظم ہے جس میں عکاسی ہوتی ہے تارکین وطن کے دکھوں کی, جس کا عنوان ہے تارکین وطن کے دکھ. توجہ چاہوں گی آپ کی, کیونکہ یہ تین میں سننے والی نظم ہے. جی کہ ان کو میرا سلام کہ جو اپنے گھر میں ہیں. یہ میں نے نظم سنی تھی جب میرے ایک کولیگ تھے, ان کی فیئرویل پارٹی ہو رہی تھی اور وہ اپنے وطن پاکستان جا رہے تھے, تو اس موقع پر یہ میں نے نظم لکھی تھی. جی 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 عنایت. تو ہے کہ ان کو میرا سلام کہ جو اپنے گھر میں ہیں, کہنا انہیں کہ ہم تو ابھی تک سفر میں ہیں. واہ بہت خوب. کہنا انہیں کہ کام ضروری ہے کچھ ابھی, قرضہ ہے سر پہ جس کا چکانا ہے لازمی. مل سکی نہ تو خوابوں کی اب تلک, تعلیم بھی ادھوری ہے بچوں کی اب تلک. کہنا ہماری آہوں میں گرمی ہے آگ کی, کہنا ابھی ہے واپسی میں بندشیں کئی. کہنا کہ مجھ کو کرنی ہے بیٹی کی رخصتی, تعمیر بھی مکان کی اب تک نہیں ہوئی. پردیس میں اگرچہ گرا ہے ہر ایک رات, اپنے وطن کی مٹی کی خوشبو ہے اب بھی ساتھ. مجھ کو خبر ہے منتظر آنکھیں ہیں بے قرار, مجھ کو خبر ہے ماں میری روتی ہے زار زار. کیا کہنے ہیں, واہ کیا بات ہے, کیا بات ہے. مجھ کو خبر ہے رہتے ہیں اپنے بھی چشم تر, کتنی ہی مائیں لیٹ گئیں خاک اوڑھ کر. کیا بات. کتنوں کی زندگی یہاں بے نام ہو گئی, کتنوں کی زندگی یہاں بے نام ہو گئی, کتنے ہی ساتھیوں کی یہاں شام ہو گئی. کیا بات. کہنا کبھی قفس سے رہائی جو مل گئی, کہنا کبھی قفس سے رہائی جو مل گئی, بچھڑے پرندے لوٹ کے پہنچیں گے پھر کبھی. ہر سال یہاں سمجھتے ہیں ہم سال آخری, ہر سال یہاں سمجھتے ہیں ہم سال آخری, لیکن دبوچ لیتی ہیں مجبوریاں کہیں. واہ واہ, بہت شکریہ. بہت اچھی نظم ہے جی صاحبہ, بہت اچھی نظم ماشاء اللہ. بہت خوبصورت کلام اور بہت پردیسی کے جی بے شک آپ نے حقیقت کی اور جذبات کی ترجمانی فرمائی آپ نے, اور آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ شریک ہوئی ہیں. اور اب ہم پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں, اور ناظرین سے ایک دفعہ پھر گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور ہمیں کمنٹس سے ضرور دبائیے. اور اب ہم اس سے پہلے کہ ہم ناروے کی طرف چلیں تو ایک غزل کے چند اشعار آپ کی اجازت سے میں پیش کرنا چاہوں گا. جی ضرور, ارشاد کیجیے. شکریہ. عرض کرتا ہوں کہ تیری آنکھوں کے ساگر دیکھ لیتا ہوں, کیا بات, تیری آنکھوں کے ساگر دیکھ لیتا ہوں, میں اندر کے بھی منظر دیکھ لیتا ہوں. تیری آنکھوں کے ساگر دیکھ لیتا ہوں, میں اندر کے بھی منظر دیکھ لیتا ہوں. تجھے شکریہ. تجھے جو عشق ہے جانا سمندر سے, عشق ہے جانا سمندر سے, میں ساحل پر کوئی گھر دیکھ لیتا ہوں, ساحل پر کوئی گھر دیکھ لیتا ہوں. اور سنا ہے خوب تصویریں بناتی ہو, سنا ہے خوب تصویریں بناتی ہو. واضح جی, سنا ہے خوب تصویریں بناتی ہو, وہ تصویریں آ کر دیکھ لیتا ہوں. تصویریں آ کر دیکھ لیتا ہوں. کبھی تحریر بھی دیکھ لیا صاحب کیا کہنے بھائی. شکریہ. پروفیسر صاحب نے داد دے دی, اب تو ماشاءاللہ غزل جو ہے وہ جا ہو گئی. تو اور تمہاری جی شکریہ. اور فرزانہ صاحب دیکھیے کہ تمہاری مسکراتی آنکھوں میں جانا, تمہاری مسکراتی آنکھوں میں جانا, جو غم پنہاں ہے اکثر دیکھ لیتا ہوں. تمہاری مسکراتی آنکھوں میں جانا, جو غم پنہاں ہے اکثر دیکھ لیتا ہوں. بہت خوب.
और ये है कि शुक्रिया जमशेद भाई, देखिए कि जुदाई का इरादा कर लिया तुमने, जुदाई का इरादा कर लिया तुमने, ये गम भी आजमा कर देख लेता हूँ। क्या कहने, जुदाई का इरादा कर लिया तुमने, ये गम भी आजमा कर देख लेता हूँ। वाह वाह, शुक्रिया। और कभी आती है जो आवाज दस्तक की, कभी आती है जो आवाज दस्तक की, शायद तुम हो बाहर देख लेता हूँ, वाह जी वाह, शायद तुम हो बाहर देख लेता हूँ। और बहुत अच्छे। शुक्रिया शुक्रिया। कभी आती है जो आवाज दस्तक की, कि शायद तुम हो बाहर देख लेता हूँ। और तेरी रोशन सी आंखें याद करके मैं, तेरी रोशन सी आंखें याद करके मैं, तेरी रोशन सी आंखें याद करके मैं, फलक पर शब में अख्तर देख लेता हूँ। शुक्रिया। फलक में शब पर साहब, बड़ी अल्लड़ सी गजल कही है आपने। शुक्रिया सर, शुक्रिया नवाजिश। तेरी रोशन सी आंखें याद करके मैं, फलक पर शब में अख्तर देख लेता हूँ, तेरी आंखें। मुशारे का संजीदा माहौल थोड़ा खुशगवार हो गया है। शुक्रिया शुक्रिया। तेरी आंखों के सागर देख लेता हूँ, मैं अंदर के भी मंजर देख लेता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया नवाजिश। और अब हम चलते हैं नॉर्वे, और हमारे साथ जो शरीकों में हमारे बहुत प्यारे दोस्त और इस खूबसूरत शायर, और जो नॉर्वेजन और उर्दू दोनों में ये अपनी शायरी फरमाते हैं, और इनको अवार्ड भी मिल चुका है, और इनको बहुत सारी तारीफ़ें हैं इनके लिए, और मैं पूरी दुनिया में मशहूर और मरूफ हैं, और इनको खुश आमदीद कहते हैं हमारे आज के प्रोग्राम में। बहुत शुक्रिया जनाब, आप हमारे साथ शामिल हुए। जमशेद मसरूर साहब और राना जमशेद मसरूर साहब, आपसे गुजारिश है कि आप अपना कलाम हमें और हमारे नाजरीन को अनायत फरमाएं। बड़ी मोहब्बत आपकी। सबसे पहले मैं आप सबसे माजरत चाहता हूँ, मैं बैठा यहीं पे था लेकिन पता नहीं क्या हुआ, राब्ता ना हो सका। ऐसे हो जाता है, ऐसे कोई बात नहीं। जी जी जी, आप कलाम हमें तो राना साहब जी, ये चारा घर तो यहाँ हर गली में मिलते हैं। क्या कहना, ये चारा घर तो यहाँ हर गली में मिलते हैं। क्या बात है, क्या बात है। कोई बताओ कहाँ दिल के चाक सिलते हैं। क्या कहने। वाह, शुक्रिया शुक्रिया, बहुत अच्छा मसला है। वाह। ये चारा घर तो यहाँ हर गली में मिलते हैं, कोई बताओ कहाँ दिल के चाक सिलते हैं। क्या कहने। तेरे बदन की सबा किस चमन में चलती है। वाह। तेरे बदन की सबा किस चमन में चलती है, कहाँ पे अब तेरे होंठों के फूल खिलते हैं। वाह, बहुत अच्छा है। तेरे बदन की सबा किस चमन में चलती है, कहाँ पे अब तेरे होंठों के फूल खिलते हैं। वाह, क्या कहने। गलत गुमान न कर मेरी खुश्क आंखों पर। क्या कहने। गलत गुमान न कर मेरी खुश्क आंखों पर, समुद्रों में जजीरे जरूर मिलते हैं। क्या कहने। वाह वाह, शुक्रिया। गलत गुमान न कर मेरी खुश्क आंखों पर, समुद्रों में जजीरे जरूर मिलते हैं। वाह वाह। फजा में बिखरी हैं, शुक्रिया। फजा में बिखरी हैं जर्द आंसुओं की तहरीरें। वाह, विदाए गुल में दरख्तों के हाथ हिलते हैं। क्या मिला है राह में ऐसा फसाद शीशा ओ संग। मिला है राह में ऐसा फसाद शीशा ओ संग, रुकूं तो पाऊं हटाऊं तो हाथ छिलते हैं। वाह, बहुत अच्छा शेर। जमशेद साहब क्या कहने हैं। वाह, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। एक और गजल की इजाजत है। दिल ना दुखाने दो बार हर शेर आप 2 बार पढ़ेंगे तो अच्छा है। तो कभी कोई लफ्ज छूट जाता है तो समझ में नहीं आता है। जी। आवाज तो ठीक है ना। ठीक है। साउंड। दिल ना दुखाने की खातिर हम
खुद को ही समझा लेते हैं। क्या कहने, दिल न दुखाने की खातर हम खुद को ही समझा लेते हैं। खुद को ही समझा लेते हैं, एक मर्ज से बचते बचते कितने रोग लगा लेते हैं। वाह, एक मर्ज से बचते बचते कितने रोग लगा लेते हैं। दिल न दुखाने की खातिर हम खुद को ही समझा लेते हैं, एक मर्ज से बचते बचते कितने रोग लगा लेते हैं। बंजर आंखों वाले साथी मेरे ख्वाब चुरा लेते हैं। क्या कहने, क्या कहने, आंखों वाले साथी, बंजर आंखों वाले साथी मेरे ख्वाब चुरा लेते हैं। मेरे ख्वाब। क्या बात, क्या बात। मुझसे भी पहले मंडी में जाकर दाम बना लेते हैं। क्या कहने, क्या कहने। शोरे सदाए सूदो ज़िया में नगमाए साजे दर्द न छेड़ो। राणा साहब जी जी, शोरे सदाए सूदो ज़िया में नगमाए साजे दर्द न छेड़ो। बारिश में जो अश्क बहाएं अपने अश्क गंवा लेते हैं। चश्माए आबे हयात से जाकर मेरे अहले कबीला अक्सर, चश्माए आबे हयात जाकर मेरे अहले कबीला अक्सर पानी भी लाने नहीं पाते, बाजू भी कटवा लेते हैं। भाई वाह, क्या कहने, क्या कहने। वाह, बहुत अच्छा शेर। बहुत शुक्रिया। चश्माए आबे हयात से जाकर मेरे अहले कबीला अक्सर पानी भी लाने नहीं पाते, बाजू भी कटवा लेते हैं। हम वो अमीने मौसम गुल हैं, हुक्म मिले तो अदल गहों में। हम वो अमीने मौसम गुल हैं, हुक्म मिले तो अदल गहों में। शाख कलम करने की बजाय हाथ कलम करवा लेते हैं। वाह वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने। वाह, बहुत शुक्रिया। क्या कहने जी, वाह वाह। ख्वाब जो कट गिरते हैं जमीन पर फिर जमशेद नहीं खिल पाते। ख्वाब जो कट गिरते हैं जमीन पर फिर जमशेद नहीं खिल पाते, और जाने वाले मौसम के पत्ते उन्हें छुपा लेते हैं। क्या बात, क्या बात। दिल न दुखाने की खातिर हम खुद को ही समझा लेते हैं, क्या कहने, क्या कहने। एक मर्ज से बचते बचते कितने रोग लगा लेते हैं। बहुत नवाजिश, बहुत नवाजिश। बहुत खूबसूरत और मुरस्सा कलाम जो दो गज़लें हमें अनायत फरमाई मोहतरम जनाब जमशेद मसरूर साहब ने, जो हमारे साथ सुबह से शामिल हुए थे। उनका बहुत बहुत शुक्रिया, और उनका शुक्रिया कि उन्होंने शिरकत फरमाई। और अब हम आखिर में हमारी चूँकि 43 मिनट की नशरियात हो चुकी हैं, तब हम चाहते हैं कि प्रोग्राम का अख्ताम जल्दी करें और हम मोहतरम प्रोफेसर जनाब राना गुलाम मुहिउद्दीन साहब की तरफ मिलेंगे, और बाड़ा पाकिस्तान से जो हमारे साथ शरीक हुए हैं और बहुत ही मुनफरिद लहजे में ये अशार कहते हैं, और जो बिल्कुल एक नया अंदाज है इनका, तो उनसे गुजारिश करते हैं कि वो अपना कलाम हमें अनायत फरमाएं। मोहतरम राना गुलाम मुहिउद्दीन साहब। राना साहब, पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम में लिया मुझे और इतने प्यारे अहबाब से मुलाकात करवाई, इसके लिए अलग से शुक्रिया। पहले एक दो शेर नात के जी जरूर। कि चारों अतराफ में किरणों का हिसार आता है। वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। चारों अतराफ में किरणों का हिसार आता है, देख किस धज से मेरा नाका सवार आता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वाह वाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। क्या बात। और मेरे सालार ये एजाज कोई कम है मुझे, मेरे सालार ये एजाज कोई कम है मुझे, मेरे सर पर तेरे कदमों का गुबार आता है। सुभान अल्लाह, बहुत क्या बात है, क्या बात है। वाह वाह,
شکریہ، کیا کہنا ہے؟ کیا بات، بڑی مہربانی جی، نوازش. ایک ماشاء اللہ. غزل. یہ کون آیا جلانے لبے قبور چراغ، واہ واہ واہ، واہ، کون آیا لبے یہ کون آیا جلانے لبے قبور چراغ، واہ کہ خود بخود ہوئے روشن مثال طور چراغ. واہ واہ واہ، کیا واہ. کہنے جی، کیا کہنے، زبردست جی، واہ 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 واہ. بہت شکریہ. اور میری زبان میں مجھ سے کلام کرتے ہیں، آہا، میری زبان میں مجھ سے کلام کرتے ہیں، بہت خوب. سکوت دشت میری جھونپڑی طیور چراغ. کیا واہ. کہنے، کیا کہنے، واہ بہت واہ. شکریہ، بہت شکریہ. خوبصورت شعر، عمدہ شعر. میری بات. زبان میں مجھ سے کلام کرتے ہیں، میری زبان سکوت دشت میری جھونپڑی طیور چراغ. چراغ. واہ. واہ اور زہے گمان منور کریں گے سینوں کو، واہ واہ، یہ بے شعور سی قندیل بے حضور چراغ. ماشاء اللہ. کیا کیا شعر. بات. بہت شکریہ، بہت اچھا. بہت شکریہ. واہ جی واہ. اور جلا نہ لوں کہیں شوروں کہیں پوروں کی مشعلیں اپنی، جمشید صاحب کیا کہنے جی، واہ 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 واہ. جلا نہ لوں کہیں پوروں کی مشعلیں اپنی، آہا. میں خاک میں نہ ملا دوں تیرا غرور چراغ. واہ کیا کہنا، کیا کہنے، کیا کہنے، کیا واہ واہ. کہنا، کیا تیور ہیں. واہ جی واہ. کا موضوع بہت شکریہ، بڑی نوازش. جی بہت عمدہ. اچھا دیکھیے کہ مجھے بھی آتا ہے لو سے مکالمہ کرنا، آہا. واہ، لو واہ سے جی واہ. مجھے بھی آتا ہے لو سے مکالمہ کرنا، سواؤں گا تجھے ملنے کبھی ضرور چراغ. واہ. کیا کہنے، کیا کہنے، واہ بہت واہ. نوازش جی، بڑی نوازش. ماشاء کی اللہ. ردیف بڑی اچھی ہے چراغ. بہت. مجھے بھی آتا ہے لو سے مکالمہ کرنا، بڑی نوازش جی. مجھے بھی آتا ہے لو سے مکالمہ کرنا، سواؤں گا تجھے ملنے کبھی ضرور چراغ. ماشاء اللہ. اور اندھیروں کو بھی برابر کا حق دیا جائے، فوزیہ صاحبہ، جی فرشا. اندھیروں کو بھی برابر کا حق دیا جائے، واہ کہو جلا کے رکھے جائیں دور دور چراغ. واہ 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 واہ، کیا کہنے، بہت کیا کہنے، بہت اچھا، بہت کیا مثبت لہجہ ہے، واہ واہ، کیا کہنے. بہت اچھا. اچھا دیکھیے آخری شعر ہے. ایک انکشاف ہے کرنے لگا ہوں دھیان سے سن، کیا کہنے، کیا کہنے. بہت ایک دھیان. انکشاف ہے کرنے لگا ہوں دھیان سے سن، کیا بات. کہ میری رمز ہے زیتون اور ظہور چراغ. ارے واہ کیا واہ. کہنے، کیا کہنے، واہ واہ جی واہ، واہ. گہری بات. کیا بہت بات. بڑی بہت نوازش. عمدہ جی. ماشاء اللہ. بہت عمدہ. ماشاء یہ کون آیا جلانے لبے قبور چراغ، کیا بات. کہ خود بخود ہوئے روشن مثال طور چراغ. چراغ. واہ واہ جی. جی. کافی ہے یا ایک آدھ اور بھی؟ جی جی عنایت کریں. بڑی جمشید مہربانی. بھائی دیکھیں، یہ شعر سن کے پتا چلا ہے کہ پروفیسر ہی ہوتا ہے. ماشاء بڑی اللہ. مہربانی، واہ جی. غزلوں کی ترکیب دیکھیں، اشعار کی ترکیب کتنی اچھی ہے. بے شک، اور بہت اتنا شکریہ جی، لطیف اور خوبصورت طریقے سے نبھایا ہے انہوں نے، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. بڑی مہربانی، لطیف بہت تھی. شکریہ. کیا کمال کے کیا ایک اور غزل آپ کی نظر ہے سب دوستوں کی، عطا کر. کہ خوابیدہ انتقام برابر اٹھا لیا، آہا. خوابیدہ انتقام برابر اٹھا لیا، میں جو جھکا تو اس نے بھی پتھر اٹھا لیا. کیا کہنے، میں جو جھکا تو اس نے بھی پتھر اٹھا بہت لیا. شکریہ. واہ واہ واہ، کیا کہنے. اور شعر دیکھیے کہ سب کچھ تھا اور اس میں پڑی تلخیاں بھی تھیں، سب کچھ تھا اور اس میں پڑی تلخیاں بھی تھیں، میں نے وہاں سے اپنا مقدر اٹھا لیا. کیا کہنے، واہ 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 واہ، اپنا بہت مقدر شکریہ. اٹھا لیا. کیا کہنے، کیا کہنے. اور ایک ہجر اور اس پہ ملامت تھی مستزاد، واہ واہ. ایک ہجر اور اس پہ ملامت تھی مستزاد، ایک بوجھ اس نے مجھ سے بھی بڑھ کر اٹھا لیا.
کیا کہنے، بہت بہت عمدہ جی، بہت بہت عمدہ، بڑی مہربانی جی. بہت اچھا. ایک ہجر اور اس پہ ملامت تھی مستزاد، کیا بات. ایک بوجھ اس نے مجھ سے بھی بڑھ کر اٹھا لیا، کیا کیا کہنے، کہنے کیا ہیں کہ واہ واہ، اور ہم نے تو چند سانس اٹھائے تھے زندگی، کیا کیا بات. کہنے، ہم نے تو چند سانس اٹھائے تھے زندگی، تو نے تو آسمان ہی سر پر اٹھا لیا. کیا کہنے، کیا کہنے، واہ واہ، بہت بہت شکریہ کیا جناب، کہنے، بہت کیا شکریہ. کہنے، واہ واہ، ہم نے تو چند سانس اٹھائے تھے زندگی، تو نے تو آسمان ہی سر پر اٹھا لیا، واہ، اور اب منکشف ہوا کہ کہیں تہ بتہ تھا میں، واہ. آہا، اب منکشف ہوا کہ کہیں تہ بتہ تھا میں، مجھ میں سے اس نے مجھ سے بھی بہتر اٹھا لیا. بہت خوب، کیا کہنے، بہت مجھ خوب، سے بھی بہتر اٹھا بہت لیا، شکریہ، واہ کیا واہ بہت جی واہ، شکریہ. کیا نقطہ نکالا ہے، واہ واہ، کیا نقطہ جی، کیا بات، اب منکشف ہوا کہ کہیں تہ بتہ تھا میں، آہا، مجھ میں سے اس نے مجھ سے بھی بہتر اٹھا لیا. بہت اچھا. اور آخری شعر کہ آنکھیں چلی تھیں ایک گوہر کی تلاش میں، واہ آنکھیں چلی تھیں ایک گوہر کی تلاش میں، واہ رستے میں آ پڑا تھا سمندر اٹھا لیا. واہ، رستے میں آ پڑا تھا سمندر اٹھا لیا، کیا آنکھیں چلی تھیں ایک گوہر کی تلاش میں، واہ، رستے پہ آ پڑا تھا سمندر اٹھا لیا. نئی بات ہے. خوابیدہ انتقام برابر اٹھا لیا، میں جو جھکا تو اس نے بھی پتھر اٹھا لیا. واہ. کیا کہنے، بہت شکریہ جی آپ کے محبتوں کا، آپ ماشاء نے اللہ. حوصلہ افزائی فرمائی. اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا شاد و عمدہ آباد رکھے، سب دوستوں کو سلامت رہیں سن آپ. کے ہمارا حوصلہ بڑھ رہا ہے. بڑی مہربانی، ماشاء بڑی اللہ، مہربانی، میں یہی سلامت رہیں آپ. کیا تھا کہ ان کا کلام سن کے پتا چلتا ہے کہ پروفیسر ہی ہوتا ہے. ماشاء اللہ، کیا بات ہے، بہت یہ عمدہ جناب. آپ کا حسن زن ہے جی، بہرحال تو بڑی چلیں مہربانی. ٹھیک ہے، اب پروگرام کو ختم کرتے ہیں، اور تمام مہمانان گرامی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ شریک ہوئے اور اپنا عمدہ کلام ہمیں عنایت فرمایا. اور رانا صاحب ایک اپنے 4-5 شعر سنا دیں جاتے جاتے. ٹائم بڑا ہو گیا ہے، چلیں کوئی نہیں، اختتامی کلمات کے ساتھ 2-4 شعر بھی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں. صرف اختتام تسی کر دیتا وا تے ہن مطلب پنجابی شروع ہو گئی ہے تے وہ بھی صحیح نہیں ہے. اردو میں سنا ہے، پنجابی نہیں آتی ہے آپ کو؟ پنجابی سمجھ نہیں آتی. شاعر نو ٹائم نال کی لگے جی، آندی ہے پنجابی سانو. اچھا دیکھ لو وہ پھر پنجابی نہیں آتی ہے. پنجابی تو زبان تھوڑی سمجھتے لیکن جو شعر سمجھ نہیں آتا، بالکل شعر کے جو الفاظ ہوتے ہیں چھوٹا ہوتے. اچھا تو پھر کیا سنائے آپ کو؟ پھر چلیں ایک جو بھی سنا دیتا ہوں تو پھر جو جی چاہے سنا دیں. مطلب عنوان ہے اس کا کہ منافق. اچھا، اپنے کرموں کو مقدر کا درا کہتے ہیں، واہ، اپنے کرموں کو مقدر کا درا کہتے ہیں، خالی برتن کو یہاں لوگ برا کہتے ہیں. کیا بات ہے، خالی برتن کو یہاں لوگ برا بھائی کہتے دوسرا ہیں، مصرع بہت عمدہ ہے. واہ، واہ جی واہ رانا صاحب. خالی برتن کو یہاں لوگ برا کہتے ہیں، بس ازل سے یہی کرتے ہیں منافق لوگ، بس ازل سے یہی کرتے ہیں منافق لوگ، گر ہو مطلب تو یہ کھوٹے کو کھرا کہتے ہیں. کیا مطلب یہ کھوٹے کو کھرا کہتے ہیں. بہت بہت شکریہ. ماشاء اللہ. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ ہمارے ساتھ جڑے رہے اور ہمیں اپنے سماعت فرمایا. اور تمام احباب کو ایک بار پھر سلام جی. وعلیکم السلام، اور تمام احباب کو بھی سلام، اور انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ. انشاءاللہ. اور تمام نانے گرامی کے دفعہ پھر شکریہ اور خدا صاحب حافظ. آپ کی پنجابی بالکل اردو جیسی تھی، کیا بات ہے. شکریہ بہت بہت، اور خدا حافظ. بہت شکریہ، بہت خدا شکریہ حافظ. آپ سب کا، بہت شکریہ. چلے میں اللہ پہلے حافظ. اللہ بہت حافظ. شکریہ سر. تھینک یو. اللہ حافظ، شب بخیر.